हुक्मा ने लिखा है कि माँ दौरान हमल जो भी अमाल अपनाती है, जो भी अफ़ाल अपनाती है, जो भी अक़वाल अपनाती है, जो भी अफ़कार अपनाती है या जो भी अकायद अपनाती है, इसके असरात पैदा होने वाले बच्चे पर बहुत ज़्यादा मुरत्तब होते हैं। हत्ता कि मामूली से मामूली अफ़ाल के असरात भी बच्चे पे पड़ते हैं। तो इससे पता क्या चलता है कि वो क्या बन रहा है और आप क्या बनाना चाहती हैं या क्या आप उसको बना रही हैं, ये सब आप पे मुनहसर है कि आप उसको क्या बनाना चाहती हैं। ठीक है, आप सोचती कुछ और है उसको बनाने के लिए और करती कुछ और है। तो हर माँ बाप अच्छा सोचते हैं ना। माँ तो बहुत ही ज़्यादा उसको अच्छा सोचना चाहिए, क्योंकि उसके हमल में उसका जो बच्चा होता है उसका सारा दारो मदार अल्लाह ने माँ की अफ़ाल और अमाल पे रख छोड़ा है। लिहाजा क्या करना चाहिए माओं को चाहिए कि उस दौरान खूब नेकियां करें, नेकियों को हाथ से जाने ना दें, नेकियों में बढ़ोतरी करें। और नेकी की डेफिनेशन को ये नहीं कि आप पहाड़ सर करें, हर वो काम जो अल्लाह की रजा का सबब बनता है, अल्लाह की राह की तरफ लेके जाता है, वो नेकी ही है। और फराइज और वाजिबात के अलावा सुनन यानी जो सुनते हैं, और मुस्तहबात यानी मुस्तहिब जो काम है उसका भी एहतमाम करें। ठीक है, कुछ पसंदीदा काम है ना, लेकिन वो मुबाह के उसमें आ जाते हैं, कर सकते हैं तो करें, अगर आप नहीं कर सकते तो हरज नहीं। लेकिन इस दौरान ये भी कोशिश करें आगे बढ़कर उन कामों को भी आप करें, ना कि इस दौरान आप लड़ें झगड़ें, चिड़चिड़ापन लाएं, अड़ियल हो जाएं, गुस्सा खाएं, इरिटेट हों, नेगेटिव सोचने लग जाएं। अक्सर कहते हैं जी हमल के दौरान ख़वातीन डिप्रेशन में चली जाती हैं। उसका रीज़न ही ये होता है कि एक अजीब सी उनकी अंदर तब्दीली आ रही होती है और वो उसकी वजह से डिप्रेस हो रही होती हैं। जबकि जो माएँ, हमारे इसका माशाल्लाह 9वां लेक्चर है ना, इन कामों में लग जाएगी, और ये हर उस माँ के लिए जो प्रेग्नेंट है या जिसकी गोद में बच्चा है, और हर उस औरत के लिए भी और हर उस मर्द के लिए भी है कि डिप्रेशन से बचने का सबसे बेहतरीन इलाज मसरूफियत है। और मसरूफियत भी कौन सी? पॉजिटिव, नाफिया, वो मसरूफियत, ज़रर वाली मसरूफियत नहीं। चाहे वो आपके दुनियावी असबाब है लेकिन नाफिया वाले हों, क्योंकि इस्लाम दीनी और दुनियावी की तकसीम नहीं करता, इल्म नाफिया और इल्म ज़रर की तकसीम करता है। ज़रर वाले काम ना हो, चाहे वो आपकी तिजारत है, कारोबार है, बिजनेस है, जॉब है, या आपकी इबादतें हैं, आपके नेकियां हैं, आपके फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, कोई भी काम है, आपने आपको मसरूफ़ बहुत रखेंगे तो नेगेटिव अप्रोच नहीं आपकी होगी और आप डिप्रेशन में नहीं जाएंगे। इसी तरह अल्लाह पाक का कोई हुक्म ना तोड़ें और कोई छोटी सी छोटी नाफरमानी भी ना करें। अब इस जगह अपने आप को रख के देखें कि हमारी यहाँ माएँ क्या करती हैं, कैसे टाइम पास करती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी सुन्नत ना छोड़ें, कोई भी नहीं, किसी सुन्नत को लाइटली ना लें। हर अदा मेरे नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनाएं कि मेरे नबी इस अदा को कैसे अदा करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी से तो बिल्कुल ही बचे, टोटली बचे। खिलाफ सुन्नत कोई अमल ना करे, क्योंकि इसके असरात पैदा होने वाले बच्चे, बल्कि दूध पीने वाले बच्चे भी पड़ते हैं। लिहाजा माँ अगर अल्लाह पाक के सारे अहकाम और आप वसल्लम की सारी मुबारक सुन्नतों पर चलने वाली होगी तो लाजमन बच्चा भी आइंदा जिंदगी में अल्लाह पाक को राजी करने वाले अमाल करेगा। आप वसल्लम की सुन्नतों के बारे में काफ़ी लेक्चर हैं जो गा बगा हमारी बहनों को, जो सुन्नतों का ग्रुप है उसमें सेंड किए जाते हैं, और वो इतनी आसान सुन्नतें हैं कि चलते फिरते भी आप कर सकती हैं। उसके लिए आपको बावजू होना, उसके लिए आपको किबला रूह होना, उसके लिए आपको वक्त का शामिल होना ज़रूरी नहीं है। ठीक है, और इसके अलावा बच्चों की जो तरबियत है, जो ज़रा बड़े बच्चे होते हैं, उसके भी काफ़ी लेक्चर हैं जो हम बच्चों माओं को
گاہ بگاہ سینڈ کرتے رہتے ہیں. یہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے کہ آغاز سے اب ہم نے سٹارٹ لیا ہے، پھر آگے چل کے وہ لیکچر بھی آپ کو دوبارہ بھی سینڈ کیے جا سکتے ہیں. تو بہرحال جب آپ یہ سب کریں گی تو لازماً اس کا اثر بچے کی زندگی پہ پڑے گا. تو بچہ بھی یہی چاہے گا کہ اس کی دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی سنور جائے. اسی طرح خدا نخواستہ ماں اگر اللہ تعالیٰ کے احکام کو توڑے گی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کو چھوڑے گی تو بچہ بھی، اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہر ماں کو، ہر باپ کو نیک اولاد دے، اپنے برے اعمال سے اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض کرنے والا ہوگا، اور اس کی وجہ سے دنیا اور آخرت کی زندگی میں ہمیشہ پریشان رہے گا. اور اس کی ذمہ داری ماں پر عائد ہوتی ہے، کیونکہ دوران حمل اس کو یہ خیال کرنا چاہیے تھا کہ میرے اب جو بطن میں بچہ ہے وہ امت مسلمان کا بھی ایک فرد ہے جس کی ذمہ داری میرے ذمہ ہے، اور قوم کا بھی ایک فرد ہے نا، انسانیت میں بھی ایک اضافہ ہونے جا رہا ہے نا. اصل میں مسئلہ یہ کہ ماؤں نے اپنا کردار بھلا دیا، اپنا کام بھلا دیا، اور وہ کن کاموں میں پڑ گئی. اف یو ڈونٹ مائنڈ، ہر وقت موبائل، ہر وقت یوٹیوب، ہر وقت انسٹاگرام، ہر وقت فیس بک، ہر وقت چیٹنگ، ہر وقت اس پہ سٹیٹس لگا لگا کے ایک دوسرے کو تانے تشنی، اس طرح کی باتیں کرنا، ہر نئے کپڑے پہن کے تو پکچرز، سیلفی، ہر نیا کھانا ٹیبل پہ آیا سیلفی، جس جگہ گھومنے پھرنے گئے تصویریں، ہر وقت ڈرامے، ان سے سبق سیکھا جا رہا ہے، ہر وقت موویز. یہ سب کیا ہے؟ اور غیبت تو آج کل کی ہابی ہوگی، پچھلے میرے لیکچر میں یہ تفصیل سے تھا. اب ایسی مائیں بعد میں کہیں کہ ہمارے بچے فرمانبردار بھی ہوں، نیک بھی ہوں، اور جو دیندار مائیں ہیں ذرا جن کے گھروں میں تھوڑا سا رجحان ہے تو وہ کہیں گی جی دیندار بھی ہوں، لیکن وہ یہ نہیں سوچیں گی کہ ہمارا دین کون سا دین ہے. ظاہری دین، ٹھیک ہے، الفاظی دین. سمپل سی مثال ہے نا، کوئی شخص کہیں جاب کرتا ہے، آفیسر انٹر ہوتا ہے، السلام علیکم سر، وعلیکم السلام، فلاں میری فائل تیار کر دو. آدھے گھنٹے کے بعد سر بلاتا ہے، کام ہو گیا، السلام علیکم سر، جی وعلیکم السلام، کام ہو گیا سر، چائے پیش کروں؟ وہ کہتا ہے میرا کام تو مجھے دے دو. سر آپ کے لیے کافی بنواؤں؟ سر آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں، سر آپ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں، سر آپ کی شرٹ بہت اچھی ہے، سر آپ کی ٹائی بہت اچھی ہے. ویری گڈ، بہت تعریف ہو گئی نا، سر خوش ہو گیا. چلے سر خوش ہو گیا، اب آپ بتائیں باس تو خوش ہو گیا، لیکن آخر بات کہاں کے ختم ہوتی ہے؟ اچھا اب وہ فائل لائیں. سر وہ تو مجھ سے نہیں ہوا. تو کیا کرتا ہے سر؟ کھڑے کھڑے جاب سے فارغ. یہ معاملہ ہمارا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہے نا. اللہ کی تعریف کے پل باندھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی گن گاتے ہیں، اور نبی کا نام آتا ہے جھوم جاتے ہیں، جب نبی کا حکم آتا ہے تو گھوم جاتے ہیں. اسی لیے تو میں کہتی ہوں کہ وہ آپ کی سب سنتا ہے جس کی ہم کبھی نہیں سنتے، اور اگر ہم سن بھی لیں سنی انسنی کر دیتے ہیں. سمینا و آسینا کر دیتے ہیں، سمینا و آتانا نہیں کرتے. تو غور کیجئے گا، دیندار گھرانے بھی کہ کون سا دین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین یا اپنا بنایا ہوا دین، اور اس پہ عمل کس حد تک ہے. آدھے تیتر آدھے بٹیر ہیں ہم، تو پھر یہ ساری ذمہ داری ہم پہ پڑتی ہے. اس لیے اولاد کو نیک بنانے کے لیے ابھی بھی جن کے بچے بڑے ہو گئے ہیں، گودوں میں ہیں، دودھ پی رہے ہیں، تھوڑے بڑے ہیں، ٹین ایجر ہیں، اپنے آپ کو چینج کریں، اپنے گھر کے ماحول کو چینج کریں، اپنے گھر میں سنتوں کو لائیں. آپ دیکھیں گے اس کی برکتیں، اس کی برکات، کہ بچے خود بخود فرما بردار ہونے شروع ہو جائیں گے. کیونکہ انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کے انڈر آنے والی سواریاں بھی سرکش ہو جاتی ہیں، اس کے میڈ بھی سرکش ہو جاتی ہیں، اور جب اللہ اور رسول کی فرما برداری کرتا ہے تو اس کے اوپر تلے دائیں بائیں سارے حواری اس کے ماتحت ہو جاتی ہیں. اس پہ میرا ایک الگ سے لیکچر ہے، وہ ضرور سنیے گا. تو اپنے آپ کو قرآن و سنت کے مطابق ڈھالیں
تاکہ ہمارے آنے والی نسلوں پر اس کے اثرات پڑیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔